وضو کا پانی استعمال میں لانے کے منصوبے پر کام کا باقاعدہ آغاز، ہائی کورٹ کے احکامات کی تعمیل کرتے ہوئے وضو کے پانی کو ہارٹی کلچر کے لیے استعمال کرنے کی جامع منصوبہ بندی تیار۔ پی ایچ اے نے 68 پارکوں کے ساتھ ملحقہ مساجد میں ٹینک بنانے کے لیے کوالیفائڈ فرموں کو ٹینڈرز الاٹ کر دیے۔ منصوبے پر 3 کروڑ روپے کی لاگت آئے گی۔ لاہور نیوز کو موصول ہونے والی فہرست کے مطابق جوہر ٹاؤن میں 13 مساجد کے ساتھ منصوبہ شروع کیا جائے گا، ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن میں 5، جبکہ علامہ اقبال ٹاؤن میں 19 پارکوں سے ملحقہ مساجد میں منصوبے پر کام ہوگا۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر جوہر ٹاؤن میں نمرا مسجد کے ملحقہ پارک میں پانی کی سپلائی دی جا رہی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔